فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کو ایک گھونٹ پانی پلایا جبکہ عام پانی دستیاب ہو، اس کو ایک غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب دیا جاتا ہے۔ جلے اسی کے طرح مجھ میں۔